أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطيع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. محترم أهل علم، الله سبحانه وتعالى ہمارے اور آپ کی جمع ہونے کو قبول فرمائے. آج جس موضوع سے متعلق گفتگو ہوگی یہ ایک بہت ہی اہم موضوع ہے. اہل السنہ والجماعہ کے پاس لفظ ایمان کا معنی و مفہوم، یہ بہت ہی اہم موضوع ہے. آپ دیکھیے، عامۃ الناس کو رہنے دیجیے، طلبہ علم جو ہیں، طلاب علم جن کو کہتے ہیں، اور کئی ایک جدید جو مدارس کے فارغین بھی ہیں، ان کے پاس بھی یہ جو لفظ ایمان ہے اس سلسلے میں کوئی واضح تصور نہیں ہے، وافر معلومات نہیں ہیں. یہ ایک طرح سے عیب ہے. ایمان بہت ہی عام لفظ ہے اور ہم صبح و شام کہتے رہتے ہیں، لفظ ایمان کتنی مرتبہ استعمال کرتے رہتے ہیں. ایسی میں اہل السنہ والجماعہ کے پاس اس کا کیا معنی مفہوم معلوم نہ ہو بہت بڑا عیب ہے. اور یہ پہلی نشست ہے انشاءاللہ اس درس کی. اس کے بعد والا جو بدھ ہوگا، چہارشنبہ ہے، اس کا دوسرا حصہ میں آپ کے سامنے رکھوں گا انشاءاللہ، جس میں میں آپ کے سامنے اس بات کی وضاحت کروں گا کہ لفظ ایمان کا استعمال کر کے مسلمانوں کی بڑی بڑی جماعتیں جنہوں نے ایک طرح سے فرقے کا روپ اختیار کر لیا ہے، گروہ گروہ بن چکے ہیں، ان کے پاس لفظ ایمان کا کیا معنی مفہوم ہے. یعنی آپ علیہ السلام کے صحابہ کے پاس ایمان کا کیا معنی تھا، پھر اس کے بعد تابعین، تبع تابعین، محدثین، ان سب کے علاوہ جن میں یعنی فرقہ واریت والی جو ذہنیت ہے، جو جدا ہو گئے ہیں، چاہے وہ خوارج ہوں، چاہے وہ مرجیہ ہوں، وہ آنے والی کلاس میں بتاؤں گا آپ کو انشاءاللہ. بنیادی طور پر جو اختلاف ہوا ہے لفظ ایمان کا معنی و مفہوم سمجھنے میں، کسی نے کچھ معنی لیا، کسی نے کچھ داخل کیا، کسی نے کچھ اضافہ کیا، کسی نے مخصوص معنی لیا، جس کی وجہ سے ہی یہ سب اختلافات ہوئے ہیں. تو اہل السنہ والجماعہ کے پاس ایمان کا کیا معنی ہے، یہ بات اچھی طرح واضح ہونی چاہیے. آج کے درس میں صرف ایک بات مجھے آپ کو بتانا ہے، لفظ ایمان کا جو لغوی معنی ہے، لغت میں، عربی لغت میں اس کا جو معنی ہے، بس وہ مجھے آپ کو بتانا ہے. انشاءاللہ آنے والے درس میں انشاءاللہ دو باتیں الگ سے بتاؤں گا بإذن اللہ تعالی. ایک یہ کہ اس کا شرعی معنی کیا ہے، اور ساتھ میں لغوی معنی جو ہے اس کا شرعی معنی میں کتنی مداخلت ہے، کتنی ہم آہنگی ہے، وہ بھی آپ کے سامنے انشاءاللہ رکھوں گا بإذن اللہ تعالی. تو آج کے درس میں یہی ایک بات، بنیادی طور پر الایمان اس کا جو لغوی معنی ہے، یہ آمن یؤمن ایمانا فہو مؤمن. آمن یعنی امن، دو حمزہ، اسی وجہ سے اس کو ایک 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 مت کے ذریعے سے لکھا جاتا ہے، ایک حمزۃ یعنی فعل مضارعہ کا حمزہ ہے اور اس کا ایک اصل کا حمزہ ہے. یہ اصل میں امن سے ہے، لفظ امن ہے نا، لفظ امن، من الامن، مشتق من الامن، لفظ امن سے مشتق ہے، جو کہ ضد الخوف، خوف کا ضد ہے. یہ بات اچھی طرح معلوم ہونی چاہیے. راغب الاصبہانی رحمہ اللہ، ان کی جو کتاب ہے معروف مفردات القرآن، مفردات الفاظ القرآن، پانچویں صدی ہجری کے اواخر کے علماء میں سے ہیں، انہوں نے اس کا جو معنی بتایا ہے اس کتاب میں المفردات میں، کہ امن جو ہے، یہ جو ایمان ہے لفظ ایمان، یہ امن سے مشتق ہے.
یعنی مشتق من الامن، امن سے مشتق ہے. اس کا بنیادی معنی کیا ہے؟ انہوں نے کہا کہ اصل الامن، اصل الامن طمانینۃ النفس. امن کا جو لفظ ہے اس کا بنیادی معنی یہ ہے کہ نفس کو، نفس کا مطمئن ہو جانا، کسی بات سے آدمی مطمئن ہو جائے، دل کو قرار آ جائے، وہ زوال الخوف، اور اس سے خوف نکل جائے، یہ اس کا بنیادی معنی ہے. شیخ الاسلام ابن تیمیہ رحمہ اللہ کی ایک کتاب ہے الصارم المسلول، بہت معروف کتاب ہے نہیں، الصارم المسلول علی شاتم الرسول. اس کی بنیادی طور پر چار مباحث ہیں اس کتاب میں. اس کا جو آخری مباحث ہے اس میں انہوں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر کوئی سب و شتم کرتا ہے عیاذن باللہ، اس طرح کا اور بھی کوئی معاملہ اختیار کرتا ہے تو اس پر جب کافر کہا جاتا ہے تو پھر لفظ کفر لفظ ایمان سے متعلق انہوں نے بڑی تفصیلی باتیں کی اس میں. تو ایمان کا بنیادی معنی بھی اس پر بھی انہوں نے روشنی ڈالی اور تفصیلی گفتگو کی لغوی اعتبار سے بھی. تو شیخ الاسلام ابن تیمیہ رحمہ اللہ نے کہا کہ لفظ ایمان یہ امن سے مشتق ہے. کس سے مشتق ہے؟ امن سے مشتق ہے. اس کا جو بنیادی معنی ہے انہوں نے یہی کہا کہ هو القرار، هو القرار والطمأنینہ، قرار اور طمأنینہ جو ہوتی ہے یہ اس کا بنیادی معنی ہے. یہ کیسے حاصل ہوتا ہے؟ یہ کہا کہ ويحصل ذلك اذا استقر في القلب، جو طمأنینہ ہے اطمینان قلب جب انسان کے دل میں قرار پاتا ہے تو تبھی تو اسے امن ملتا ہے نا. ظاہری شکل و صورت میں انسان کو امن دکھائی دیتا ہے تو اس کے دل میں قرار آنا یہی تو اصل ہے. دھیان دیجئے گا، شیخ الاسلام ابن تیمیہ رحمہ اللہ ایمان کا جو لغوی معنی بتاتے ہیں وہ بہت اہمیت کا حامل ہے اور آپ کی وسعت علمی پر دلالت کرتی ہے چیز وہ. میں آخر میں بتاؤں گا آپ کو انشاءاللہ، کچھ اقوال سناؤں گا ابن تیمیہ کے رحمہ اللہ. تو آپ نے کہا کہ جو قرار ہوتا ہے، قرار اور طمانینت جو انسان کے دل میں پیوست ہو جاتی ہے، کس اعتبار سے؟ کہا کہ التصدیق والانقیاد. ایک ہے کسی چیز کی تصدیق کرنا، آدمی کے سامنے کوئی چیز بتا دی جاتی ہے، اس کے کسی دوست کو بتا دیا جاتا ہے، اس کے اپنے کسی احباب کو دیکھ لیتا ہے، وہ دوستوں کو، اپنے اقربا کو یا اپنی گمشدہ چیز کو، تو ایک ہوتی ہے اس کو تصدیق جسے قرار حاصل ہوتا ہے نفس کو، اور ساتھ میں یہ بھی اس کے اندر معنی آتا ہے کہ انقیاد، یعنی جو چیز اس سے کہی جا رہی ہے اس کی تصدیق کر کے اس کو اپنے دل میں نافذ کر لینا، اپنی شخصیت پر نافذ کر لینا. انقیاد کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ اس کے تابع ہو جانا. امر کا بھی معنی آتا ہے اس کے اندر کہ جو چیز اس سے کہی جا رہی ہے یا جو چیز اس کے سامنے موجود ہے اس کا وہ اقرار کرے اور اسے اپنی عملی شکل میں لے کر آ جائے. یہ بنیادی طور پر لفظ ایمان کے اندر بنیادی طور پر معنی ہے. آپ کئی لوگوں کو پوچھ کے دیکھو آپ ایمان کا معنی کیا، بولیں گے یقین، اس طرح کے ملتے جلتے الفاظ، ثبات قدمی، ٹھوس ایمان، ایسے الفاظ کہہ دیتے ہیں. یہ عوامی سطح کی حد تک مناسب رہتی ہیں باتیں، لیکن اس کو ہم بنیادی طور پر اس کو گہرائی سے جاننا چاہیے. یہ جو میں نے بنیادی بات آپ کے سامنے رکھی ہے، ایک ایمان کا جو معنی جو میں نے آپ کے سامنے بتایا ہے، ایک اور بنیادی بات میں آپ کو بتاتا ہوں کہ یہ جو شریعت ہے ہماری عربی زبان میں ہے، ہم سب جانتے ہیں شریعت مطہرہ عربی زبان میں ہے، تو اس کا ایک ایک کلمہ یا اس کے مرکب کلمات، اس کے جملے، اس کے اسالیب، یہ سب خالص عربی زبان میں ہے، تو ہم اسی زبان میں جاننا چاہیے. ہم لفظ ایمان کو اپنی اردو زبان میں رکھیں گے یا کسی بھی عجمی زبان میں استعمال کریں گے تو پھر پورا حلیہ بدل جائے گا. پھر اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے جو دین رسول اللہ کو عطا کیا ہے صلی اللہ علیہ وسلم، اس کی پوری باتیں بدل جائیں گی. یہ بہت ہی اہم بات ہے جو میں آپ کو بتا رہا ہوں. تو لفظ ایمان بھی چونکہ عربی زبان کا لفظ ہے تو اہل عرب اس کا استعمال کیسے کرتے تھے وہ ہم کو معلوم ہونا چاہیے. بنیادی طور پر اہل عرب اس کا استعمال دو طرح سے کرتے تھے. ایک یہ جو لفظ ایمان ہے، آمن یؤمن ایمانا فہو مؤمن، یہ جو ایمان ہے، جو امن کا جو لفظ ہے الامن، یہ جو مستعمل ہوتا ہے فی نفس ہی اس کے اندر تعدی کا معنی آتا ہے، اس کو کسی طرح کی صلہ کی ضرورت نہیں. حرف جر لام، حرف جر با، آمنت باللہ، یا جب کہتے ہیں نا، تو دو طرح کا استعمال ہے اہل عرب کے پاس. ایک یہ فی نفس ہی متعدی ہے، اچھی طرح بات واضح ہوگی آپ کو، فی نفس ہی متعدی ہے. اگر یہ اس طرح کا مستعمل ہے تو پھر یہ التأمین کے معنی میں آتا ہے. کس معنی میں؟ التأمین،
التأمین کہتے ہیں یعنی کسی کو امن دینا, اعطاء الامن. التأمین کے معنی کیا ہیں؟ جدید عربی میں التأمین کس کو کہتے ہیں؟ کس کو کہتے ہیں؟ التأمین انشورنس کو کہتے ہیں, جس میں انسان کے مال کو, انسان کے نفس کو ایک طرح سے تحفظ فراہم کیا جاتا ہے. تو یہ فی نفسی اگر متعدی ہو, اہل عرب کے ہیں بہت مستعمل ہے اور قرآن مجید میں بھی, تو پھر یہ التأمین کے معنی میں آتا ہے. مطلب یہ ہوتا ہے کہ اعطاء الامن, کسی کو امن فراہم کرنا, کسی کو گارنٹی دینا, کسی کی حفاظت کی ذمہ داری لے لینا, یہ معنی اس کا. یعنی جیسے ہم کہتے ہیں کہ آمنتہ, کیا مطلب ہوگا اس کا؟ یعنی میں اس کی حفاظت کروں گا, میں نے اس کو امن دے دیا ہے, اب میں اس کا محافظ ہوں. اخفتہ کا ضد, میں اب اس کو ڈراتا ہوں, میں اس کے دل میں ڈر پیدا کرا دیتا ہوں, اس کا ضد ہے یہ. آمنتہ کا ایمان لاتا ہوں, وہ معنی نہیں اس کا, کیونکہ فی نفسی متعدی ہے. بہت اچھی طرح واضح ہو گیا آپ کو, آمنتہ لہ یا آمنتہ بہ نہیں, آمنتہ بغیر صلہ کے ہو تو پھر ایسی صورت میں اس کا کیا معنی آئے گا؟ التأمین, اعطاء الامن کے معنی میں. قرآن مجید میں بکثرت استعمال ہے اس طرح سے. آپ دیکھو سورۃ قریش میں اللہ رب العالمین نے فرمایا, اس کی جو آخری آیت کریمہ ہے, الذی اطعمہم من جوع وآمنہم من خوف. وآمنہ کے معنی ایمان لانے کے, تصدیق کرنے کے نہیں ہے نا, اقرار کرنے کے. بنیادی طور پر کیا معنی ہے وہاں پر؟ یعنی اللہ سبحانہ و تعالیٰ انہیں تحفظ فراہم کرتا ہے, انہیں خوف سے نجات دیتا ہے. خوف سے نجات کے لیے جو حفاظتی جو انتظامات ہیں وہ فراہم کرتا ہے رب العالمین ان کے لیے, یہ معنی ہے اس کا. ایک حدیث مبارکہ ہے جسے امام مسلم رحمہ اللہ نے کتاب الایمان میں لے کر آئے ہیں. کتاب الایمان میں ابو بردہ معروف تابعی ہیں, 104 ہجری سنہ وفات ہے ان کا, ان کے نام سے متعلق اختلاف ہے لیکن عامر نام بھی بتایا جاتا ہے. تو وہ اپنے والد اور صحابی رسول ابو موسیٰ الاشعری رضی اللہ عنہ, یعنی عبداللہ بن قیس نام تھا ان کا رضی اللہ عنہ, ابو موسیٰ الاشعری رضی اللہ عنہ کہتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, بہت معروف بہت مشہور حدیث, کہا کہ النجوم امنۃ للسماء, یہ جو ستارے ہیں وہ آسمان کے لیے محافظ ہیں گویا کہ. اذا ذهبت النجوم, جس دن یہ ستارے چلے جائیں گے, واذا النجوم انقدرت, یہ ستارے اپنی اصلی حالت کھو بیٹھیں گی, تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اتس سما ما توعد, پھر آسمان کے لیے, آسمان کے حق میں اللہ نے جو وعدہ کر کے رکھا ہے وہ چیز آ جائے گی. کہا کہ وَأَنَا أَمَنَةٌ لِأَصْحَابِ, میں میرے صحابہ کے لیے, امانتن کیا مطلب ہے؟ یعنی محافظ ہوں جب تک میں ہوں, یعنی گویا کہ ایک تحفظ کی چیز ہے ان کے لیے, حفاظتی والی بات ہے. وَمَا كَانَ اللَّهُ مُعَذِّبَهُمْ وَمَا كَانَ اللَّهُ لِيُعَذِّبَهُمْ وَأَنْتَ فِيهِمْ وَمَا كَانَ اللَّهُ لِيُعَذِّبَهُمْ وَأَنْتَ فِيهِمْ وَمَا كَانَ اللَّهُ مُعَذِّبَهُمْ وَهُمْ يَسْتَغْفِرُونَ. ایک رسول اللہ کی زندگی کی بات صلی اللہ علیہ وسلم, ایک آپ کے انتقال کے بعد والی بات, کہ آپ جب تک موجود ہیں مطلب ایسا نہیں ہوگا, یہ خود ایک بہت بڑی بات ہے. وَأَنَا أَمَنَةٌ لِأَصْحَابِي فَإِذَا ذَهَبْتُ أَنَا فَإِذَا ذَهَبْتُ, یعنی جب میرا انتقال ہو جائے گا, میری وفات ہو جائے گی, یہ معنی ہے اس کا. فَإِذَا ذَهَبْتُ, تو کیا فرمایا اللہ کے رسول نے صلی اللہ علیہ وسلم, اَتَى لِأَصْحَابِ مَا يُعَدُونَ, پھر میرے صحابہ سے متعلق وہ کارروائی کی جائے گی جو اللہ نے ان کے حق میں وعدہ کر رکھا ہے. وَأَصْحَابِ أَمَنَةٌ لِأُمَّتِي, اور میرے صحابہ, تو امنتن کا جو بنیادی طور پر معنی ہے, کیا معنی ہے یہاں پر, یہی بتانا چاہ رہا ہوں میں آپ کو, یعنی محافظ کے معنی میں. امنتن مصدر ہے محافظ کے معنی میں. تو یہ قرآن مجید میں بکثرت استعمال ہوا ہے. اللہ رب العالمین نے فرمایا سورۃ البقرہ میں, وَإِذْ جَعَلْنَا الْبَيْتَ مَثَابَةً لِلنَّاسِ وَأَمْنًا, کیا معنی ہے وہاں پر امنا کے؟ اقرار, تصدیق, یہ معنی ہے؟ نہیں نہیں, یہاں معنی ہے یعنی ضد الخوف, ضد الخوف طمأنینۃ النفس. اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے کعبۃ اللہ کو ایسا ذریعہ بنایا ہے. اللہ تعالیٰ نے کہا کہ والتین والزیتون وطور سینین وهذا البلد الامین, اسی معنی میں یہ دنیا ہے, دنیا میں خوف اور امن دونوں چیزیں اللہ نے رکھی ہیں. لیکن جب معاملہ آخرت کا آتا ہے تو جب جنت اور جہنم کی بات آئے گی تو جہنم کیا ہے؟ سراسر خوف. اہل جنت کے لیے کیا کہا گیا ہے؟ لا خوف علیہم ولا هم يحزنون, جانتے ہیں آپ؟ اب غور کر کے دیکھیے, اللہ رب العالمین نے اہل جنت کے لیے جو خوف کا بالکل بھی صفایا کر دیا ہے. جنت کا جو اللہ رب العالمین نے بارہا جو ذکر فرمایا ہے, سورۃ الدخان میں کیا کہا اللہ تعالیٰ نے, ان المتقین فی مقام امین, امین فی مقام امین. اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے جنت کو مقام امین کہا, کیوں؟
इसलिए कि वहां सिर्फ अमन जिद्दुल खौफ वाली बात, वहां ऐसा कोई मामला नहीं होगा। तो यही माना है उसका। अल्लाह रब्बुल आलमीन ने एक और जगह पर कुरान मजीद में फरमाया सूरतुल तौबा में, व इन नकसु अयमानहुम मिन बादि अहदिहिम व तअनु फी दीनिकुम فقاتلوا أئمة الكفر إنهم لا إيمان لهم لا إيمان لهم قرات آتی ہے لا إيمان لهم اس کا یہی معنی مفہوم ہے یعنی مطلب یہ کہ ان کی کوئی گارنٹی نہیں ہے ان کی کوئی ضمانت نہیں ہے مطلب ان سے بچاؤ کے لیے تم کو ہر ممکن قدم اٹھانا چاہیے ان سے متعلق آپ مامون رہیں آپ محفوظ رہیں ایسا نہیں ہے یہ معنی مفہوم ہے ان آیات کا اچھی طرح بات واضح ہو گئی آپ کو اس طرح کی بہت ساری آیات ہیں اللہ سبحانہ وتعالیٰ کا ایک اسم ہے اس کے اسماء حسنہ میں سے المؤمن هو اللہ الذی لا الہ الا ہو الملک القدوس السلام المؤمن المؤمن یعنی المحافظ گویا کہ اللہ سبحانہ وتعالیٰ آمن اولیاءہ عذابہ اللہ سبحانہ وتعالیٰ اپنے دوستوں کو اپنے اولیاء کو اس کے جو نیک بندے ہیں ان کو عذاب سے مامون کر رکھا ہے محفوظ کر رکھا ہے اللہ رب العالمین کا یہ جو نام ہے یہ اس بات کی دلیل ہے کہ اللہ سبحانہ وتعالی بچا کے رکھے گا اہل ایمان کو الذین آمنوا ولم يلبسوا ایمانهم بظلم اولئک لهم الامن اس معنی میں وهم مهتدون اولئک لهم الامن یا الامن کس معنی میں اسی معنی میں میں سمجھتا ہوں بات بہت واضح ہے الحمدللہ احادیث بھی دیکھیے آپ میں آپ کو ابھی تک صرف لغوی معنی بتا رہا ہوں اس کا کہ اہل عرب کے پاس کیسے یہ مستعمل ہوتا ہے یہ لفظ اب دیکھیے ایک حدیث مبارکہ ہے بہت معروف حدیث بہت معروف امام ابو داؤد رحمہ اللہ اپنی السنن کی کتاب الصلاح اور امام ترمذی رحمہ اللہ بھی ابواب الصلاح میں لے کر آئے ہیں ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ صحابی رسول ان کے جو تلمیذ خاص ہیں ابو صالح ذکوان ابو صالح السمان 101 ہجری سنہ وفات ہے ان کا وہ کہتے ہیں کہ ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ نے کہا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا الامام ضامن والمؤذن مؤتمن کیا مطلب ہے یعنی یہ جو مؤذن ہے والمؤذن مؤتمن کیا مطلب ہے اس کا مؤذن جو ہوتے ہیں یہ گویا کہ پاس و لحاظ رکھنا پڑے گا ان کو پاسداری کرنے پڑے گی ان کو وقت کا تحفظ کا خیال رکھنا پڑے گا ان کو مؤتمن ہے یہ یعنی انہی کی بنیاد پر لوگ اٹھیں گے جاگیں گے کریں گے سب اپنے کام کا بندوبست کریں گے ان کی اذان دینے پر لوگ آئیں گے اور اسی بنیاد پر پھر جو ہے دیگر مسائل مرتب ہوں گے تبھی سمجھیں گے کہ بھائی اب ایک دوسری نماز کا وقت شروع ہو چکا ہے تو گویا کہ سبوں کی عبادت کا یہ محافظ ہے یہ والمؤذن مؤتمن اگر وقت نکل جانے کے بعد اذان دیتے ہیں تو گویا کہ مؤتمن نہیں ہیں یہ کس معنی میں مستعمل ہو رہا بات واضح ہو رہی ہے نا آپ کو یعنی لغوی معنی میں اور وہ بھی اگر جو ہے بغیر صلہ کے ہو تو پھر ایسی صورت میں اس میں امن کا معنی پیدا ہوتا ہے تو اطمینان کا معنی پیدا ہوتا ہے یہ بنیادی بات ہے آخر میں ایک اور حدیث میں آپ کو بتا دیتا ہوں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک اور حدیث مبارکہ ہے جسے امام ابو داؤد امام ترمذی اور امام ابن ماجہ رحمہم اللہ اجمعین اپنے اپنے السنن کی کتاب الادب میں لے کر آئے ہیں اس سے پہلی والی جو حدیث ہے وہ حدیث بھی اور یہ حدیث بھی دونوں احادیث کو شیخ البانی رحمہ اللہ نے صحیح کہا ہے ابو سلمہ ابن عبد الرحمن ابن عوف رحمہ اللہ معروف تابعی فقہ سبعہ میں سے ہیں وہ کہتے ہیں کہ ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ نے کہا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا المستشار مؤتمن جس سے آپ مشورہ لیتے ہیں وہ گویا کہ مؤتمن ہے وہ سامنے والے کی مجبوری کا فائدہ نہ اٹھائے اس کو مضبوطی فراہم کرے اور کچھ چیزیں راز میں رکھنے کے رہتی ہیں راز میں رکھے وہ گویا کہ اس کی باتوں کے لیے وہ محافظ ہے وہ اس کو امن کی بات دلائے امن کی بات کرے تحفظ کی بات کرے اس کے بچاؤ کی تدبیریں اختیار کرے اچھا مشورہ دے نہ یہ کہ اس کے لیے ایک طرح سے جو مطلب خوف کا ماحول پیدا کر دے مؤتمن ہے اس کے لیے تو یہ تو ایک اسلوب ہے عربی زبان میں اہل عرب کے ہاں اس کا ایک دوسرا استعمال ہے یعنی صلہ کے ساتھ یا کسی کلام کے ساتھ اگر اس معنی میں ہو تو عمومی طور پر تصدیق کا معنی بیان کیا جاتا ہے کس کا تصدیق کا مطلب کیا ہوتا ہے تصدیق میں صرف اتنی سی بات ہوتی ہے کہ آدمی آپ کچھ مجھے کہہ دیں تو میں کہوں گا کہ ہاں ایسے ہی ہے یہ تصدیق ہے یہ اس کو میری زندگی میں نافذ کرنا یہ ضروری نہیں ہے نا آپ نے کوئی اچھی بات کہی مثال کے طور پر ایک شخص رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت پڑھتا ہے اور کہتا ہے کہ تصدیق کرتا ہے واقعی یہ ایک سچے انسان ہے واقعی یہ اللہ کے رسول ہے تصدیق
لیکن ذاتی طور پر وہ اقرار نہیں کرتا ہے اور اپنے دل میں اس کو جگہ نہیں دیتا ہے, اس نظریے کو, اس موقف کو, اور اسے اپنے ایمان میں اور اپنے جو ہے مطلب اس میں شامل نہیں کرتا ہے اس کو, تو تصدیق فی نفسی کوئی بڑی بات نہیں رہ گئی نا. تصدیق کے ساتھ اقرار جب بات آتی ہے تو تب جا کر کے بات پوری ہوتی ہے. تو اگر یہ صلاح کے ساتھ یہ بات آتی ہے تو یہ تصدیق کے معنی میں ہی بیان کیا جاتا ہے. اہل علم عمومی طور پر تصدیق کا معنی ہی ذکر کرتے ہیں, لیکن شیخ الاسلام ابن تیمیہ رحمہ اللہ نے کہا کہ تصدیق کافی نہیں ہے, بلکہ اس کو تصدیق کا معنی ایک حصہ ہے اس کا, ایک جز ہے اس کا, ایک کنارے میں رکھ سکتے ہیں اس کو. بنیادی طور پر اس کا معنی اقرار, اقرار ہی ہے, تصدیق نہیں ہو سکتا ہے یا تصدیق کی وہ جگہ نہیں ہو سکتی. اس پر بہت لکھا ابن تیمیہ نے رحمہ اللہ, اور یہ بہت ہی موفق رائے ہے. اہل علم نے بہت سراہا اس رائے کو, اور ابن تیمیہ رحمہ اللہ نے بہت وزن دی اس رائے کو, اور بہت بہت جم کے لکھا اور بہت پھیلا کے لکھا, اور اسے اہل السنہ کی بڑی نمائندگی کی آپ نے, اور عربی زبان کا جو اصل لب لباب ہے وہ اس کو سامنے رکھا ابن تیمیہ نے رحمہ اللہ. وہ آگے بتاؤں گا میں آپ کو باذن اللہ تعالیٰ بہت ہی اختصار کے ساتھ. تو جیسے کہ میں نے کہا کہ التصدیق یا الاقرار, الاقرار کے معنی میں آتا ہے. مثال کے طور پر آپ دیکھو اللہ رب العالمین نے قرآن مجید میں فرمایا سورۃ یوسف میں, جب اخوان یوسف یوسف علیہ السلام کو لے کر کے گئے اور وَأَلْقُوهُ فِي غَيَابَتِ الْجُبِّ, ان کو ایک سوکھے کنویں میں انہوں نے ڈال دیا, سب کچھ ہو گیا. جب واپس آئے وَجَاءُوا أَبَاهُمْ عِشَاءً يَبْكُونَ, جب وہ یوسف علیہ السلام کے جو اخوان تھے, بھائی تھے, جب یوسف علیہ السلام کے پاس آئے, یعقوب علیہ السلام کے پاس آئے اور صورت حال سے واقف کروایا, تو کیا کہا انہوں نے, وَمَا أَنْتَ بِمُؤْمِنٍ لَنَا وَلَوْ كُنَّا صَادِقِينَ. وَمَا أَنْتَ بِمُؤْمِنٍ لَنَا, آپ ہم پر ایمان نہیں لائیں گے, وہ معنی ہے اس کا. وہ معنی نہیں ہے وہاں پر. کیا معنی ہے وہاں پر, وَمَا أَنْتَ بِمُؤْمِنٍ لَنَا اَيْ بِمُصَدِّقٍ لَنَا, آپ ہماری بات کی تصدیق نہیں کریں گے, حالانکہ بات اتنی بڑی ہے, اتنے ہم سچے ہیں, بات ایسی ہے جیسے ہم نے کہا فَأَكَلَهُ الذِّئْبُ, جو بھیڑیا ہے جو پورا کی پوری طرح ان کو لقمہ بنا لیا, اور اکلا معلوم ہے, اکلا اکلا کے معنی آتے ہی کسی چیز کو مکمل طور پر صاف کر دینا, کوئی بقایا نہ رہے. حالانکہ ذئب کے لیے افتراسا کا لفظ آتا ہے نا, افتراسا کا لفظ ہے افتراس. اگر وہ جا کر کے بھیڑیا کچھ, بھیڑیا کیسے کھاتا ہے بھائی, انسان کو پورے کپڑے سمیت پورا ایک قطرہ کوئی گرائے بغیر صاف کر کے کھاتا ہے کیا, ایسا تو نہیں, ادھر سے ادھر سے جیسے بیڑھنگا پن. تو افتراس کا لفظ آتا ہے, لیکن قرآن نے اکلا کا لفظ استعمال کیا, گویا کہ ان کے اندر کی جو تعبیر تھی, وہ جو بتانا چاہتے تھے یعقوب کو علیہ السلام, یعقوب علیہ السلام کے سامنے جو اظہار کرنا چاہتے تھے, افتراس کی بات آتی تو کہتے کہ ٹھیک ہے بے بقایا کہاں ہیں, کپڑے کہاں ہیں, وہ چیزیں کہاں ہیں, دیگر اشیاء کہاں ہیں. کہا کہ اکلا فاکلہ الذئب, ارے بچائی نہیں کچھ دکھانے کے لیے آپ کے پاس, قرآن نے وہ اس طرح کی گہری تعبیر جی کوئی کی. تو انہوں نے کہا کہ وما انت بمؤمن لنا ولو كنا صادقین, تو یہاں پر جو ہے معنی ہے کہ جو ہے آپ ہماری بات کی تصدیق نہیں کریں گے. اللہ تعالیٰ نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی جو صفات حمیدہ ہیں اس کو بیان کرتے ہوئے سورہ توبہ میں بیان کیا, حالانکہ سورہ توبہ میں منافقین کا کثرت سے ذکر ہے. اللہ تعالیٰ نے کہا وَمِنْهُمُ الَّذِينَ يُؤْذُونَ النَّبِيَّ وَيَقُولُنَ هُوَ أُذُن قُلْ أُذُنُ خَيْرٍ لَكُمْ. اس کے بعد کیا ہے وَيُؤْمِنُ بِاللَّهِ وَيُؤْمِنُ لِلْمُؤْمِنِينَ وَيُؤْمِنُ بِاللَّهِ وَيُؤْمِنُ لِلْمُؤْمِنِينَ, یعنی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں یہ جو وَمِنْهُمْ ہے نا, اس کے بارے میں ابن عباس کی حدیث آتی ہے, ابن عباس سے مروی حدیث صحیح بخاری میں رضی اللہ عنہ. تو منافقین رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے متعلق طرح طرح کی باتیں کرتے تھے, طرح طرح کی باتیں. ومنہم الذین یؤذون النبی ویقولون هو اذن, اذن کان, کان سے کیا مراد ہے, کان والے سے مراد, یعنی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے متعلق انہوں نے ایک عیب یہ بھی لگایا کہ جو بھی آتا رسول اللہ کے پاس سب کی باتیں سنتے ہیں, یہ ان کو بھی وقت دیتے ہیں, ان کو بھی وقت دیتے ہیں, ان کو بھی وقت دیتے ہیں, سب کی باتیں سنتے رہتے ہیں. تو گویا کہ یہ ایک طرح سے ترحم والی بات ہے, ایک شفیق باپ کی بات ہے, لیکن اس کو بھی انہوں نے ایک عیب کے طور پر پیش کیا. تو اللہ تعالیٰ نے کہا کہ وَيُؤْمِنُ بِاللَّهِ, رسول اللہ کی بات یہ کہ اللہ پر ایمان لاتے ہیں, وَيُؤْمِنُ لِلْمُؤْمِنِينَ, اور مومنوں کی تصدیق کرتے ہیں. مومنین آ کے جو کہتے ہیں کہ ایسا ہے اور ایسا ہے تو ان کی بات کو مان جاتے ہیں, تصدیق کرتے ہیں. تو بات واضح ہو گئی آپ کو. تو یہاں ایک بات جو سمجھانے کی ہوئی کہ شیخ الاسلام ابن تیمیہ رحمہ اللہ کہتے ہیں کہ ایمان کا جو لفظ ہے لغوی اعتبار سے اگر صلہ سے یا کسی کلام کے ساتھ جڑ کے آتا ہے تو پھر ایسی صورت میں اس کے اندر بنیادی طور پر یعنی یہ معنی پیدا ہوتا ہے. کون سا معنی؟ اقرار کا, تصدیق سے متعلق نہیں. ابن تیمیہ رحمہ اللہ کی میں دو تین باتیں آپ کو سناتا ہوں, بس ہلکی پھلکی عبارتیں ہیں. اور شیخ ابن عثیمین رحمہ اللہ ہیں, اللہ جزا خیر دیا آپ کو, ان کے فتاوے اٹھا کے دیکھیں کتاب الایمان سے متعلق, یہ بھی جو ہے جو مجموع الفتاوی ہیں جو شیخ عبدالرحمٰن ابن قاسم نے جو اس کو ترتیب دیا ہے, دیکھیں یہ بھی کتاب الایمان ہے,
اس کی یہ ساتویں جلد ہے، کتاب الایمان، ایمان سے متعلق ہے، اس میں مباحث ہیں۔ شیخ ابن عثیمین رحمہ اللہ کا بھی قول ہے، ایک بہت مفصل ہے اور میں نہیں لا سکا وہ کتاب میں، اور کیا کہتے ہیں ابن تیمیہ رحمہ اللہ سے متعلق انہوں نے حوالہ تو نہیں دیا، لیکن انہوں نے اپنے انداز میں پیش کیا اس بات کو، اور بڑے اچھے انداز میں، اس سے زیادہ پھیلا کر کے انہوں نے پیش کیا ابن عثیمین رحمہ اللہ نے، کو تھوڑے آسان زبان میں، لیکن ابن تیمیہ رحمہ اللہ نے اس بات کو خوب پھیلا کے بیان کیا۔ کیوں؟ ہم جس ماحول میں رہتے ہیں نا، ہمارے پاس ان سب کے جو ہے تصورات بہت سمیٹے ہوئے ہیں۔ لفظ ایمان سے متعلق کتنا کھیلا گیا ہے، کتنے غلط معنی لیے گئے ہیں، اہل السنہ کا جو بنیادی معنی ہے اس کو چھوڑ کر کے مطلب کس قدر، مطلب آپ کو جب میں بتاؤں گا تو آپ حیران ہو جائیں گے کہ خوارج کی بنیاد آپ دیکھیں گے کہ لفظ ایمان سے متعلق ایک الگ معنی، مرجیہ کو آپ دیکھیں گے کہ لفظ ایمان سے متعلق ایک الگ معنی، یہی وجوہات ہیں جس کی بنیاد پر مستقل یہ سب فرقے بنے ہیں۔ تو ایسی صورت میں یہ ایک بہت بڑی بات ہے۔ دیکھیے یہاں پر میں جو بات سنانا چاہ رہا ہوں آپ کو، اس کی جو مجموع الفتاوی جلد نمبر 7 ہے، اس میں صفحہ نمبر 291، بہت ہی لمبا چوڑا لکھا ہے ابن تیمیہ نے رحمہ اللہ، اپنے انداز میں پڑھیں گے تو آپ کو بہت مزہ آئے گا اور بہت گہرائی آپ کو ملے گی، سبحان اللہ۔ شیخ الاسلام ابن تیمیہ رحمہ اللہ کہتے ہیں کہ انہ لیس مرادفا للفظ التصدیق فی المعنی فإن كل مخبر عن مشاهده او غيب يقال له في اللغه صدقت كما يقال كذبت۔ شیخ الاسلام ابن تیمیہ رحمہ اللہ ایک بنیادی بات کیا بتاتے ہیں کہ ایک شخص کسی غائب چیز کو، کسی غائب چیز کو یا کوئی چیز مشاہدہ میں ہے، مثال کے طور پر ایک شخص نے دیکھ کر آیا ہے کہ وہ شخص کھڑا ہے مثلا، یا کسی چیز کو دیکھ کے آیا ہے، یا ایک شخص غائب سے متعلق کوئی خبر دے رہا ہے، تو ایسی صورت میں عمومی طور پر انسان کیا کہتا ہے کہ ہاں صدقتا، آپ نے جو کہا وہ صدقتا۔ ایک مخبر ہے، خبر دینے والا شخص ہے، کسی مشاہدہ کر کے کسی چیز کا یا کسی غیب سے متعلق کوئی بات کی خبر دیتا ہے، اس کے جواب میں جو عربی زبان کا جو اسلوب ہے اس میں صدقتا یا کذبتا ہی کہا جائے گا۔ لیکن کوئی شخص صرف غیب سے متعلق خبر دیتا ہے، اس کو صدقتا نہیں کہیں گے، اس کے کس سلسلے میں کہیں گے کہ آمنتو، سمجھ رہے ہیں آپ، آمن تو کہیں گے، میں ایمان لاتا ہوں اس بات پر، یا میں تصدیق کرتا ہوں اس بات کی، یا اقرار کرتا ہوں اس بات کی۔ یہ بات واضح ہوگی، یہ عربی زبان کا اسلوب ہے، یعنی عربی زبان کا یہ اسلوب ہے کہ ایک آدمی کسی چیز کا مشاہدہ کیا ہے، مشاہدہ کر کے آ کے آپ کو خبر دیتا ہے آپ کو، تو ایسی صورت میں آپ آمن تو کر کے نہیں کہیں گے۔ وہ کلاس میں، میں نے کہا کہ وہ کلاس میں موجود ہیں، جا کے دیکھ کے آؤ۔ مثلا کسی سے ہم کہتے ہیں، ایک طالب علم جاتا ہے اور کلاس میں دیکھتا ہے کہ ہاں وہ موجود ہیں، اچھا موجود ہیں، میں آپ کی بات پر ایمان لاتا ہوں، آمن تو، ایسے نہیں کہتے ہیں عربی زبان میں، یہ کہیں گے صدقتو یا صدقتا، ایسے الفاظ استعمال کریں گے، میں آپ کی بات کی تصدیق کرتا ہوں یا آپ نے سچ کہا، یا کذبتا، اس طرح کے الفاظ استعمال کریں گے۔ لیکن کوئی چیز ایسی بات ہو، جیسے مثال کے طور پر غیبی چیز کی خبر دیتا ہوں، کوئی شخص کہتا ہے کہ جو ہے میرے پاس جبرائیل آتے ہیں اور آ کے مجھ پر وحی نازل کرتے ہیں، جیسے کہ موسیٰ علیہ السلام نے کہا، عیسیٰ علیہ السلام نے کہا، دیگر انبیاء نے کہا، رسول اللہ نے کہا صلی اللہ علیہ وسلم، تو ہم ان کے جواب میں کہیں گے صدقتا، تو صدقتا نہیں کہیں گے، کیونکہ اس سے کوئی بات نہیں بنتی، اس میں کوئی دم نہیں ہے، اس میں بس ایک ہلکی سی بات ہے کہ آپ کی جو بات ہے بس سچی ہے، لیکن کیا وہ میرے ایمان کا حصہ ہے، وہ میرے اقرار کا حصہ ہے، میں اس کو اپنی زندگی میں ڈھالتا ہوں، میں آپ کا ایک متبع بن جاؤں گا اور آپ میرے متبوع ہوں گے اور میں آپ کو ایک امام اور مقتدا مانوں گا، یہ تصورات اس لفظ کے اندر نہیں آتے، تو اس کے جواب میں آمن تو ہی کہیں گے، تبھی بات آتی ہے اس کے اندر، بہت اچھی طرح واضح ہو گیا آپ کو۔ اسی لیے ایمانیات کا جو حصہ ہے آمن تو باللہ کی وہ بھی رسول ہی، اس لیے کہ اس میں بات ہی آتی ہے، صدق تو والی بات نہیں آتی ہے، صدق تو ایک حصہ ہے، کل حصہ نہیں، ایک حصہ ہے وہ بس۔ اسے اللہ کے رسول علیہ السلام کے سلسلے میں کہا کہ والذی جاء بالصدق وصدق به، جو سچائی لے کر کے آیا، جو ان کی تصدیق کی، تو تصدیق ایک جز ہے، کل نہیں ہے، مطلب اس کو الایمان کا لغوی معنی صرف التصدیق کہا کہ یہ کفایت نہیں کرے گی یہ چیز، اور اس کا حق ادا نہیں کرے گی چیز وہ، بلکہ شیخ الاسلام ابن تیمیہ رحمہ اللہ نے تو اتنے، مطلب دیکھیں یہاں پر آپ نے تو یہاں تک کہا کہ ان لفظ الایمان، ان لفظ الایمان فی اللغۃ لم یقابل بالتکذیب کلفظ التصدیق۔ تکذیب، تکذیب جیسے تصدیق ہے نا، تصدیق کس کا مقابل ہے، کس کے مقابل میں کہا جاتا ہے، تکذیب کے۔ کیا کبھی تکذیب کے مقابل میں ایمان کا لفظ استعمال ہوتا ہے؟ کیا نہیں ہوتا ہے؟
تو ایمان کے اندر تصدیق کو آپ سکیڑ کے سمیٹ کے آپ ایک لفظ میں کہیں گے تصدیق، کہا کہ وہ عدل نہیں ہے، آ نہیں سکتا ہے وہ مانا. تو ہم میں آپ کو ایک بات یہ بتانا چاہ رہا ہوں کہ بنیادی طور پر لغوی اعتبار سے جو ہم مانا لیتے ہیں وہ بھی اہل السنہ سے ہم لیں، اس میں بھی انہوں نے ہم کو بے نیاز نہیں رکھا الحمدللہ. سمجھ رہے ہیں آپ کو؟ ایسا نہیں کہ ہم بے سہارا ہیں. اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے اہل السنہ کو جہاں دیگر چیزوں میں قوت عطا فرمائی ہے لغا میں بھی، یہ کیسے لغا میں ان کو اہتمام نہیں ہوا ہوگا ان کا کہ جس میں وہ شرعی اعتبار سے فقہ میں، حدیث میں، تفسیر میں، اصول میں، سب میں مضبوط ہو، اور لغا کے بغیر کیسے وہ چیز جان سکتے ہیں، کیسے اس تحت تک پہنچ سکتے ہیں؟ یہ ناممکن سی بات ہے. تو یہ ابن تیمیہ رحمہ اللہ نے کہا کہ لم یقابل بالتکذیب کلفظ تصدیق فانه من المعلوم في اللغه ان كل مخبر يقال له صدقت او كذبت ويقال صدقناه او كذبناه ولا يقال لكل مخبر امننا له او كذبناه. امنناه یا امننا له كذبناه دونوں مقابل نہیں بن سکتے نا. تو یہ کیوں بات کہی جا رہی ہے؟ اس لیے کہ شیخ الاسلام ابن تیمیہ رحمہ اللہ اس بات پہ زور دینا چاہتے ہیں کہ لفظ تصدیق سے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر اس کا ایمان لانا یہ ثابت نہیں ہوتا. ایسے کتنے لوگ ہیں جو رسول اللہ کی سیرت پڑھتے ہیں، ٹیلی ویژن پہ ہندوستان میں آپ دیکھ سکتے ہیں، غیر مسلمین رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی باتوں سے متعلق یہ کہنا کہ ہاں ہم اس کی تصدیق کرتے ہیں کہ آپ اچھے انسان ہیں، آپ نے جو بات کہی وہ سب کچھ ہے. لیکن کتنے لوگ آتے ہیں نا آج کل تو سلفی حضرات کے جو پروگرام ہو رہے ہیں اس میں بہت سارے سوامی قسم کے لوگ آتے ہیں نا، محمد بڑے اچھے انسان تھے. یعنی حاجت نہیں ہے اس کی. بات اس وقت بنتی جب آپ اقرار کریں، آپ مانیں، آپ اس کا آپ مان جائیں گے تو پورا حلیہ بدل جائے گا آپ کا. جیسے دیگر لوگ اسٹیج پہ بیٹھے ویسے یہ بھی بن جائیں گے، ان کا لباس بدل جائے گا، ان کو داڑھی آ جائے گی، اور ان کے جو ہے مطلب ایسے لگیں گے بھی ایک راسخ العقیدہ مسلمان ہیں، ایسے معلوم ہوں گے نا. اور نہ فی نفسی پورے اسٹیج پہ بیٹھ کے یہ کہنا کہ مطلب یہ ایک طرح سے مطلب یخادعون اللہ وخادعہم، کس کو اطمینان دلانا چاہتے ہیں کہ محمد ایک اچھے انسان ہیں اور جو ہے سلامتی کا پیغام لے کر آئے ہیں اور قرآن جو ہے مطلب بالکل جو ہے اس سے کبھی فتنہ نہیں ہو سکتا ہے، اس سے کبھی آتنکوادی کا پیغام نہیں مل سکتا ہے. یہ ایک طرح کی جو تصدیق ہے اس سے اقرار والی بات نہیں آتی جو لفظ ایمان میں اصل کے اعتبار سے موجود ہے عربی زبان کے اعتبار سے. بات واضح ہو گیا آپ کو؟ ابن تیمیہ رحمہ اللہ نے ان کی عبارتیں پڑھ کے دیکھیں، یہ 292 صفحہ نمبر ہے، بہت بہت دلچسپ ہے. ایک اور ہلکی سی عبارت سنا دیتا ہوں میں آپ کو، یہ دیکھیں کتنی بات ہے. شیخ الاسلام مطلب اسی میں جلد نمبر 7 صفحہ نمبر 638 کہا کہ ومعلوم ان الایمان هو الاقرار، ومعلوم ان الایمان اي ومعلوم يعني عند اهل اللغه عند اهل اللغه ومعلوم ان الايمان هو الاقرار لا مجرد التصديق. تصدیق کا ایک پہلو ہے اس میں، مجرد تصدیق نہیں، اس سے پھر اس کا ایک مسلمان ہونا لازم نہیں آتا ہے وہ کتنی بھی تعریف کر لے، ہے نہیں ایسا. ابو طالب نے تصدیق کا تو پہلو تھا نا ان کے پاس، لیکن وہ جو ایمان کا جو اقرار والا جو پہلو تھا وہ نہیں تھا ان کے اندر. کہا کہ وہ معلوم ان الایمان هو الاقرار لا مجرد التصدیق والاقرار ضمن قول القلب الذي هو التصدیق وعمل القلب الذي هو الانقياد. یعنی اقرار جو ہے گویا کہ قلب کا قول ہے، وہ آپ کا دل بھی کہہ رہا ہے، صرف زبان سے نہیں آپ کا دل بھی کہہ رہا ہے، اور کہنے کے ساتھ ساتھ وعمل القلب الذي هو الانقياد. ایک تو آپ جب تصدیق کرتے ہیں نا وہ تو دل کی بات ہے وہ، لیکن دل کا عمل کیا ہے؟ وہ ہے انقیاد، یعنی آپ اسے عمل میں لائیں، آپ اس کو قبول بھی کر لیں، آپ اس کے لیے زندگی لگا دیں. جیسے کہ اللہ نے کہا کہ والذی جاء بالصدق وصدق به اولئک هم المتقون، یہ بات آنی چاہیے. ورنہ مجرد تصدیق جیسے کہ کہا جاتا ہے ایسا معاملہ نہیں ہے، یہ تصدیق سے بڑھ کر کے بات ہے، وہ ہے اقرار. کہا کہ اقرار کو اگر نکال دیا جائے، مجرد تصدیق کو رکھیں گے تو یہ عدل نہیں ہے عربی لغت کے ساتھ. آپ اسلامیات کو ہٹا کے سوچیں تب بھی بات نہیں آئے گی. اچھا یہ باتیں تفصیلی کیوں کہی جاتی ہیں؟ اس لیے کہ جب شرعی اعتبار سے معنی بتایا جاتا ہے تو اس میں لغوی اعتبار سے التصدیق فقط، پھر آپ جا کر کے شرعی اعتبار سے صرف تصدیق کو داخل کریں گے. اس لیے کہ شرعی اعتبار سے عربی زبان کا جو اصل الاصیل جو معنی ہوتا ہے، شرعی اعتبار سے اس کا معنی اس سے وسیع ہوتا ہے، اس سے اشمل ہوتا ہے، اس سے شامل ہوتا ہے. ایسے ہی نہ ہے، یہ بات ہم کو جاننا چاہیے. شرعی اعتبار سے ایمان کا معنی کیا ہے؟
भाई उर्फ उर्फ के एतबार से कब्ज कहते हैं भाई, अभी उनका कब्जा है उसमें, क्या मतलब उसका, अब उनके हाथ में है वो माना उसका, उर्फ के एतबार से, उर्फ के एतबार से कब्ज का क्या माना है, उनकी मिल्कियत में है, यही ना माना है उसका। तो बिल्कुल जो बात हम कहते हैं, जिस तनाजुर में हम कहते हैं, जब शरई एतबार से हम जब इसका माना लेते हैं, ईमान का माना क्या है, तो उसे सिर्फ लुगवी एतबार से तस्दीक तक जोड़ेंगे तो फिर आप एक जुज लेकर के आएंगे उसमें, एक बड़ा जुज छोड़ दे रहे हैं उसका, इकरार का, उसको भी दाखिल करना पड़ेगा, उसको भी लुगवी एतबार से रखना पड़ेगा। जब आप शरई एतबार से माना बताएंगे तो फिर लुगवी एतबार से जो माना होता है वो उसमें दाखिल होता है उसमें। तो पहले ही अगर आप उसमें नाकिस माना लेंगे तो फिर वो नाकिस ही एतबार से अंदर दाखिल होगा उसमें, फिर नताइज भी गलत निकलेंगे। यहाँ तक बात वाजी हो गया आपको? तो ये है यानी अल ईमान का लुगवी माना। इसके बाद इंशाल्लाह आने वाली क्लास में बिज़्निल्लाह ताला अल ईमान का शरई माना अहलुस सुन्ना वल जमा के पास क्या है, और फिर लुगवी और इस्तिलाही एतबार से कितने हम आहंगी है वो मैं आपको बताऊँगा बिज़्निल्लाह ताला। फिर आपको उसी में ये भी बात आ जाएगी कि लफ्ज़ ईमान का अहलुस सुन्ना के यहाँ जो माना है उस माने को कौन सा हिस्सा निकाल देते हैं, निकालने की वजह से क्या नतीजा लाजिम आता है, कितना इनहराफ आया है, ये सब बातें जुज़वी एतबार से मैं इंशाल्लाह आने वाले दरस में बताऊंगा। ये बहुत अहम चीज़ है, इसको समझने की कोशिश करें। अल्लाह सुबहानहु व तआला हमी यानी किताब व सुन्नत को अच्छे अंदाज में समझ करके पढ़ने, उसके नशर इशात करने, उसका दिफा करने और हमारी ताकत के बक़द्र उस पर अमल करने की तौफीक अता फ़रमाएँ। अल्लाह सुबहानहु व तआला हम सबको इखलास अता फ़रमाएँ, हमें नेक आमाल की तौफीक दे, उसे कबूल फ़रमाएँ। सुबहानक अल्लाहुम्मा व बिहम्दिक अशहदु अल्ला इलाहा इल्ला अंत अस्तग़फिरुका व अतूबु इलैक।